गपशप प्रोग्राम में शाहनवाज बलोच आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज हम दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। पहला हमारा मौजू होगा जिस तरह अपोजिशन अरकान अब भी थाने में मौजूद है। गुज़िश्ता शब पुलिस ने FIR से अपोजिशन अरकान के नाम खारिज कर दिए, लेकिन मुकदमा वापस नहीं लिया। क्यों, इस पर हम बात करेंगे। दूसरा, आलमी सियासत में बड़ी तब्दीलियां रुनुमा हो रही हैं और इसी तनाजुर में आलमी ताकतें सबबंदियां करने जा रही हैं। पाकिस्तान पर अमरीकी दबाव। अब पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने तो कहा है कि हम चाइना के साथ जाएंगे, अमरीकी दबाव काबिल कबूल नहीं। ये हमारा दूसरा मौजू होगा। रशीद, ये तो कल ही हमने बात की थी और जिस तरह आपने भी बात की थी कि मरकज़ी कायदीन आएंगे, तो अब अपोजिशन अरकान के नाम जो है खारिज तो कर दिए गए FIR से, लेकिन मुकदमा वापस नहीं लिए गए। वजूहात क्या है? मरासला DIG को भेज दिया गया। अब देखें, अभी ये टेम्परेरी ऐसे समझें, FIR उस वक्त तक ख़त्म नहीं हो सकता है जब तक आप उसको अदालत से या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से उसको ख़त्म ना करें। ठीक है ना। ये अभी जो पुलिस ने किया है वो ये किया है कि टेम्परेरी जो है, चूँकि ये MP शिप में है, तमाम ज़ाहिर के 17 अरकान असम्बली हैं, तो वो टेम्परेरी उनको रिलीफ दिया गया कि फिर उसके बाद उनको ज़ाहिर के असम्बली सेशन ख़त्म हुआ है। पुलिस का पहले मौक़िफ़ ये था कि जब असम्बली सेशन ख़त्म होगा तो उसके बाद हम तहक़ीक़ात करेंगे, इन्वेस्टिगेट करेंगे या गिरफ़्तारियाँ भी जो भी हों। अभी पुलिस ने देखा यार वो जो असम्बली सेशन है वो भी ख़त्म हो गया, अभी हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी भी ज़्यादा हो गई है, हमें तो अभी इनको गिरफ़्तार करना पड़ेगा क्योंकि वो ऑलरेडी बैठे हुए हैं वो थाने के अंदर। तो पुलिस के पास और कोई चारा नहीं था। पुलिस ने ये किया कि टेम्परेरी आर्जी तौर पर उनके नाम निकाल दिए ताकि इस मौजूदा कुछ टाइम तक, कुछ वक्त तक ये मुअत्तल रहे FIR, हमेशा के लिए उसको ख़त्म नहीं किया गया है। ठीक है। दूसरी तरफ हुकूमत, मैंने कल भी बात कही थी हमने कि वो ख़त्म नहीं करना चाह रही है अपोजिशन के मुकदमात को, और अपोजिशन पर ख़ुद भी ज़मानत लेने को तैयार नहीं है या अदालतों के ज़रिए अपना FIR ख़त्म करने को तैयार नहीं है। यही कह रहा हूँ मैंने, क्यों का लफ्ज़ इस्तेमाल से, क्यों कल भी मैंने ये किया कि अपोजिशन देखे ऐसे नहीं उठेगी। अपोजिशन अपना वेट बरकरार रखे सियासी, अगर वो इस तरह यहाँ से उठकर चले जाएंगे, जाहिर सी बात है उनका पॉलिटिकली वेट गिर जाएगा। इस वक्त जिस तरह वो बैठे हुए हैं वो अपना एक पॉलिटिकल वेट बरकरार रखना चाहते हैं। मैं फिर ये कहता हूँ, हुकूमती अरबे इस तरह क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये वजूहात क्या है, मैं यही पूछना चाहता हूँ। देखिए, हुकूमत भी तो ब्लैकमेल कर रही है ना, वही ब्लैकमेलिंग को ओपन करें ना, वही ना वो चाह रहे, हुकूमत चाह रही है कि देखिए हुकूमत ने जो FIR करवाया, मुझे लगता है कि हुकूमत फंस गई है। जिस तरह आप कह रहे हो ना कि अपोजिशन ऐसे ही उठेगी तो उसका क्या उसकी औकात क्या रहेगी, पोजीशन क्या रहेगी। इसी तरह हुकूमत अगर FIR वापस लेगी तो कल पोजीशन जो भी है, पोजीशन जो भी है, हम बोलो जब ऐसे कभी कभी स्लिप हो जाता है, वो हो जाता है, ज़ाहिर के उर्दू हमारा मादरी ज़बान है। तो हुकूमत इसलिए नहीं कर रही है कि अगर वो ख़त्म कर लेगी तो कल मैं और आप इधर ही बैठ के कहेंगे कि भाई हुकूमत को फिर मुकदमा बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी थी, क्यों किया था। मेरे ख्याल में हुकूमत एक हवाले से फंस गई है। वो ऐसा हड्डी है, अभी गले में अटका हुआ है, ना अंदर निकल सकता है ना उगल सकता है। ये मामला हो रहा है। फिर थोड़ा सा आना भी है, थोड़ा बहुत हुकूमत का आना भी है, जहाँ कमाल खान समझते हैं कि उनके ख़िलाफ़ जो है उन्होंने FIR के लिए अपोजिशन ने दरख्वास्त दी है। ज़ाहिर है कि एज ए चीफ़ एग्जीक्यूटिव फ़िलहाल तो पुलिस जो है उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही, लेकिन वो अदालत गए। अगर कल अदालत का कोई ऐसा जजमेंट आ गया जी वज़ीर आला के ख़िलाफ़ भी मुकदमा आप कर लें, FIR दर्ज कर लें, ठीक है, टेम्परेरी वज़ीर आला गिरफ़्तार भी नहीं होगा चूँकि वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव है। कल अगर वज़ारत आला से वो ख़त्म होगी उनकी FIR तो है उनके ख़िलाफ़। आप देखें, गुज़िश्ता कई मिसाल में आपको दे सकता हूँ। नवाब अकबर ख़ान भुट्टी के FIR जो है, शोएब नौशरवानी, जाम यूसुफ, बहुत से लोगों पे दर्ज, लेकिन बावजूद बहुत से कोशिश करने के अभी तक जो है वो FIR है और अभी तक कोई बरी नहीं हुआ है। ठीक है, दिलचस्प बात आप उस पर थोड़ा मैं चाहता हूँ कि आप दिलचस्प तबसरा करें जो मैं अपने एंगल से देख रहा हूँ इसकी सर्जरी करके। वज़ीर आला बलूचिस्तान पुरानी जिस तरह इख्तलाफात कुद्दुस बिज़न जो जिस तरह अपने आप को दरमियान से निकालने की कोशिश कर रहे हैं,
اس کیس کے اندر معاملے کے اندر کسی نہ کسی کے طریقے سے وہ قدوس کو ہی بیچ میں بھی پھنسانے کی کوشش کریں گے. اسپیکر رولنگ دیے اور معاملے کو اسی طرح نہیں ماضی کا تھوڑا سا اچھا آپ کہتے ہیں یہ تھوڑا سا مطلب دلچسپ پہلو یہاں سے میں اسپیکر بھی پھنس گیا ہے. ابھی کل جو ہے تو وزیر اعلیٰ رہے. نہیں میں آپ کو ایک اور بات ہوں. وزیر اعلیٰ پہ ٹھیک ہے اپوزیشن اس وقت جو ہے بڑا غصے میں ہے, لیکن اصل اسپیکر پہ اتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے جتنا وزیر اعلیٰ پہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. ابھی کیا ہوا کہ قدوس بیزنجو نے رولنگ دی. ایک تو بلوچستان حکومت یا جام صاحب قدوس کو بھی اس کا پھر میں اوقات کی بات کروں گا, آپ کہتے ہیں کہ دکھانا چاہ رہے کہ جی آپ کی رولنگ کی کوئی اتنی بڑی اہمیت نہیں ہے. ایک تو یہ دینا چاہ رہے ہیں قدوس بیچ میں, اس لیے ابھی بلوچستان اسمبلی کی انتظامیہ نے کیا کیا پتہ ہے, اسپیکر نے کیا کیا ہے, انہوں نے 20 ملازمین کو معطل کر دیا. اور بھائی ملازمین کا کیا کام ہے, مطلب ان کا قصور کیا ہے. پولیس نے ٹکر ماری. ابھی آپ مجھے بتا دیں کہ اگر پولیس اندر آ چکی ہے, 500 لوگ اندر آ چکے ہیں, وہاں 8 10 یا 15 20 ملازمین, ایک کلرک ہے, کوئی پی این ہے, کوئی اسٹینوگرافر ہے, ان کا کام ہی انتظام نیتے نہ ہو, ان کو آپ پسٹل دیں, لیکن ان کا کام یہ ہے ہی نہیں. تو یہی کہہ رہا ہوں نا, ابھی کلرک کا کیا کام ہے کہ وہ گیٹ پہ کھڑا ہو جائے, وہ ان کو رگڑنے کی کوشش کی ہے. پھر دیکھیں جس دن یہ معاملہ ہوا, آپ میر قدوس بیزنجو کو دیکھیں, اس کا باڈی لینگویج دیکھیں, بہت ہی اس کا مورال ڈاؤن ہو گیا ہے. آپ کو اس کے رولنگ دیکھیں, حالانکہ پہلے تو بڑا جام کمال خان کے حوالے سے تو میر قدوس بیزنجو بہت مطلب ہائی لیول مطلب ہائپر ہو کے بات کرتا ہے. اب تو دعوتیں ابھی بالکل اجلاس میں ہم نے دیکھا ہوتا ہے سی ایم صاحب آپ کہنا کریں, یہ تعلقات کو ماضی کے برقرار نہیں, تعلقات نہیں. قدوس خود کو اس معاملے سے نکالنا چاہ رہے ہیں. میر قدوس بیزنجو اپنے کو اس معاملے سے نکالنا چاہ رہے ہیں, اس وجہ سے تھوڑا سا, کیونکہ پہلے قدوس جو بھی بولتا رہا ہے, اپوزیشن تو اس کے سائڈ میں ہوتا رہا ہے نا. اس دفعہ اپوزیشن نے کہا بھئی ہمارا کوئی کام نہیں ہے, حکومت ادھر اسپیکر نے دیکھا ابھی میرے لیے معاملات گڑبڑ ہے, اس لیے اس نے درمیانہ راستہ اختیار کیا. وہی بات ہوگی, پہلے جس نے اسپیکر کا ساتھ دیا تھا وہ بیچارہ تنہا رہ گیا, اس بار اسپیکر تنہا رہ گیا. دیکھیں نا, آپ سرفراز ڈومکی کو دیکھیں, اس نے ساتھ دیا, وہ بیچارہ اس کی وزارت چلی گئی, کسی نے اس کو پوچھا نہیں. اسی طرح ابھی میں کس کی بات کروں. بہرحال یہ ضرور ہے کہ کچھ دن بعد قدوس بیزنجو نے جا کے سردار صالح بھوتانی اور یارو مدرن سے ملاقات کی ہے. آپ نے دیکھا وہ خبر؟ بالکل ملاقات, مطلب اندرونی طور پر ابھی بھی میر قدوس کا معاملہ آپس میں ان کا وزیر اعلیٰ کے ساتھ چل رہے ہیں. مطلب وہ ایک کچھ امپریشن دینا چاہ رہے ہیں کہ جی میں نہیں ہوں, لیکن اپوزیشن اور اس کا میرے خیال میں دنگل جاری رہے گا. اور حکومت, میں ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت خود کو مسائل سے بچانا چاہ رہی ہے واقعی میں, تو اس کو جو ہے یہ ایف آئی آر سے جو ہے خود کو وہ اس کو ختم کر دینا چاہیے. دیکھیے چھوٹی چھوٹی چیزیں حکومت کے لیے بہت بڑی پرابلم جو کریٹ کر سکتے ہیں, چھوٹے چھوٹے مسائل. تو ابھی مجھے نہیں پتا کہ جام صاحب کے مشیر کون ہیں, جام صاحب کے مشیر کون ہیں, کہ وہ جام صاحب کو یہ مشورہ دے رہے ہیں جی آپ مقدمہ واپس نہ لیں. پھر مزے کی بات ہے, وزیر داخلہ کا بھائی جا کے جو ہے سجیاں کھلاتے ہیں اپوزیشن کو, اور وزیر داخلہ خود جو ہے اب میڈیا کو نہیں چھوڑ رہے, اسی وجہ سے بھی ہمارا اندر جو ہے داخلہ بند ہو گیا ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے, اس پر تو بات کریں, لیکن میں نے جو کہا نا کہ اسپیکر کو سارا یہ معاملہ پسانے, حکومت بھی جس طرح نہیں, آپ کہہ رہے جام کمال بھی اتنے مشیروں کی باتوں میں نہیں آتے, کہ زیادہ تر وہ خود بھی بہت سی چیزوں کا فیصلہ کچھ مشیر کام کچھ کر لیتے. ٹھیک ہے, اچھا بات ہے دوسرے موضوع پر. یہ انتہائی سینسٹیو ایشو ہے, جس طرح خطے میں بدلتی سیاسی صورتحال ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں طالبان پیش قدمی کرتے ہوئے اب تو بہت قریب پہنچ چکا ہے, تو خطرہ کابل تک. ٹھیک ہے, خطرات بڑھ رہے ہیں, امریکہ انخلا اور پاکستان پر دباؤ امریکہ کا لازم, اور چائنا سے اس کو الگ کرنا چاہتے ہیں. اگر چائنا سے الگ ہو جائیں گے تو سی پیک سمیت بڑے بڑے جو میگا منصوبے جو چائنا کے ساتھ اس وقت پاکستان کے ہیں وہ بھی چلے جائیں گے آج سے. تو امریکہ دے گا کیا؟ دیلا.
अच्छा, अब ये दबाव पर हम आते हैं, आप क्या समझते हैं FATF के जरिए दबाव डाला जा रहा है? क्योंकि जो वजीर आजम ने इशारा दिया, वर्ल्ड बैंक के जरिए दबाव डाला जा रहा है, मतलब जो अरबे होते हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं। आप इन दबाव को किस तनाजुर में देख रहे हैं, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, किस हवाले से, मुआशी या सियासी हवाले से? देखिए, अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के खारिजा पॉलिसियों में कामयाबी का भी ज़रिए बना है और नाकामियों का ज़रिए भी बना है। पिछले 30-35 सालों में अगर देखें, जनरल ज़िया के दौर में आप देखें तो अमेरिका के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। यहाँ पे बहुत कुछ हुआ, अभी उसमें बहुत कुछ लिखा कहा जाता है, वो तो बहुत ज़्यादा बोला भी। मुशर्रफ के दौर में फिर वही जो जनरल ज़िया के दौर में हुआ था, वही जो है दोस्तियाँ फिर बढ़ गई पाकिस्तान के साथ। अभी देखिए, मामला मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए बहुत इंतहाई अलार्मिंग है, इंतहाई खतरनाक। उसकी वजह है देखिए, तालिबान बहुत बड़ा पावर बन गया है, तालिब खुद बजाते खुद अफ़गानिस्तान में। और तालिबान की अभी देखें, TTP जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ गुज़िश्ता 20 सालों से जो है वो एक कार्रवाइयाँ कर रही है, दहशतगर्दी के। तालिबान को जो मेरी इत्तला है कि तालिबान को कहा गया है कि इनको ज़रा लगाम दें, क्योंकि ये हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं। तालिबान ने इनकार किया, खामोशी इख्तियार की। इनकार नहीं किया, खामोशी, बिल्कुल खामोशी। देखिए, खामोशी का मतलब इनकार है, ठीक है। वो अभी ये पाकिस्तानी जो डेमोक्रेटिक हैं या एस्टेब्लिशमेंट है, वो बैठ के आगे क्या फ़ैसला करेगी। मुझे जो लगता है कि इस वक्त ना आप अमेरिका को छोड़ सकते हैं, तालिबान के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। अगर आप तालिबान के खिलाफ जाएंगे, नहीं छोड़ सकते। नहीं, देखिए, चाइना को फिलहाल एक साइड पे रखें। इस वक्त मैटर चाइना नहीं कर रहा है। अगर CPEC 5 साल डिले हो जाए कोई मसला नहीं है। दूसरे मंसूबे, ठीक है, आप आ जाओ उस पर। मैं कहता हूँ ना, ये मंसूबे अगर 4-5 साल डिले भी हो जाए कोई मसला नहीं है। असल मसला तालिबान का, अमेरिका का है, और ये एक दोनों के बिल्कुल आमने सामने है। अगर अमेरिका के साथ फैसला हुआ कि उसको उनको बहस देना है और अमेरिका के साथ अगर कोई दोस्ती का हाथ बढ़ाया गया, तो पाकिस्तान, बलूचिस्तान और KPK में 2006 में जितने वाक़यात से 13 तक जितने वाक़यात हुए, उससे बढ़ के इधर फिर वाक़यात होना शुरू होंगे। क्योंकि तालिबान बज़ात खुद, आपको पता है कि उन्होंने अफ़गानिस्तान में क्या किया है। तो अगर उन्होंने इस तरह, फिर उन्होंने धमकी भी दी है तालिबान ने, अगर किसी मुल्क ने अमेरिका को बहस दी तो हमारा फिर जो भी है उन्होंने दे दिया था, ठीक है। अगर अमेरिका के साथ रहेंगे तो पाकिस्तान में हालात इंतहाई ख़राब होंगे, क्योंकि वो खाने जंगी जब होगा अफ़गानिस्तान में, मैं ये नहीं कहता हूँ कि तालिबान महीने 1.5 महीने में पूरा अफ़गानिस्तान कंट्रोल करेंगे, नहीं, इस तरह नहीं होगा। देखिए, शुमाली इत्तेहाद ने और उज़्बेक इत्तेहाद ने इससे पहले तालिबान ने तमाम अफ़गानिस्तान कब्ज़ा किया, लेकिन आपके शुमाली इत्तेहाद के इलाके नहीं कब्ज़ा कर सका। अभी भी काबुल में देखिए, अभी शुमाली इत्तेहाद ने भी अपनी एक बहुत बड़ा फोर्स बनाया। इस वक्त अफ़गानिस्तान की 3 लाख फ़ौज है, उसमें ज़्यादातर शुमाली इत्तेहाद के लोग हैं। लेकिन अभी मामला ये है कि शुमाली इत्तेहाद फ़िलहाल खामोश है। तालिबान पश्तून फोर्सेस से लड़ रही है। इससे पहले पश्तूनों के साथ तालिबान की लड़ाई नहीं हुई है, ताजिकों से, उज़्बेकों से हुई है। इस बार फिर यह है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अवाम में फोर्सेस के साथ खड़े होने का एक फ़ैसला हुआ, जो है उन्होंने असलिया उठाया है। खाने जंगी तो डेफिनेटली होगी, मैं आपको ये बता दूं। लेकिन ये कहना कि काबुल बहुत जल्द फतह करेगा, मैं आपको ये देखो, अब तक जो अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए, जितने अफगान हुकूमत के अहम जिम्मेदार उन्होंने अपना बंदोबस्त कर लिए, ये पहले भी बता चुका। फिर अब रिसेंटली बहुत सारे जो वहाँ पर अहम ओहदों पर फायज हैं, उन्होंने बाहर जाने की बंदोबस्त कर लिए अपनी, ठीक है। अब वो निकल जाएंगे, उसके बाद फिर फोर्सेस की क्या पोजीशन रहेगी। मैं आपको एक बात इसमें थोड़ा आपसे इसमें इख्तलाफ रखूँगा कि इसमें यह है कि देखें, बहुत से आपके जो अहम ओहदों पे हैं, जो इस वक्त वो मतलब हुकूमत उनके हाथ में, ठीक है। बिजनेसमैन जाएगा,
ٹھیک ہے. اب باقی چھوٹے موٹے اسٹیک ہولڈر ہوں گے وہ جائیں گے, بڑے بڑے ٹی وی وہاں پہ ہاؤسز ہیں ان کے مالکان وہاں سے نکلیں گے, آپ کے گلوکار اور فنکار وہاں سے نکلیں گے. میں حکومت کی بات کروں, لیکن حکومت کے اندر میں آپ کو ایک بتاؤں کہ جو اہم عہدے انہوں نے ایک چیز سوچ رکھا ہے کہ اگر ہم نکلیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے تمام چیزیں افغانستان کے حوالے, طالبان کے حوالے کر دی ہے. وہ نہیں حوالے کر دیں, کچھ مریں گے, لڑائی ہوگی, بالکل ایسا لگا کہ ابھی تو طالبان ابھی کوئی چارہ نہیں ہے, کوئی آپشن نہیں بچا ہے, پھر ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں سے نکلیں. لیکن آج جو ہے اٹلی نے اپنا جو ایئر بیس ہے جہاں پہ ان کا اپنا بیس تھا انہوں نے افغان فورسز کے حوالے کر دیا. آج کی بات میں کر رہا ہوں, ان کو انڈور کر دیا افغان فورسز کو. افغان فورسز بھی اس وقت ٹھیک ہے خبریں بہت ساری آ رہی ہیں. دیکھیں بہت سے معاملات اس طرح ہوئے ہیں کہ افغانستان میں ان 15 سالوں میں 20 سالوں میں افغان حکومت کا رٹ رہا ہی نہیں ہے. بہت سے علاقوں میں نا چند علاقوں میں رہا ہے جہاں پہ بالکل رٹ تھا ہی نہیں, وہاں پہ تو طالبان کا پہلے آنا جانا لگا رہا ہے. ابھی تھوڑا انہوں نے زیادہ اس کا کر لیا ہے, میڈیا رپورٹ یہ ہے کہ ابھی تھوڑا زیادہ ہو گیا ہے, لیکن میرے خیال میں یہ لڑائی وہاں پہ چلے گی اور انتہائی شدت کے ساتھ چلے گی اور اس کے اثرات بلوچستان کے بہرحال آپ نے جس طرح مجھ سے اختلاف رکھا, لیکن میں یہ کہ میرا یہی جو میں نے دیکھا اب تک جو خبروں کی معلومات جو اب تک آ رہی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے میرا یہی تجزیہ ہے کہ حکومت کے اہم عہدوں پر فائز لوگ جائیں گے, کیونکہ امریکہ نے افغان حکومت کو بے اثر کر دیا تھا یہ دعا مذاکرات میں, ٹھیک ہے, امن معاہدہ جب ہوا تھا. خیر یہ اپنی جگہ پر. میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاتا ہوں, آپ اس پر بھی تھوڑا سا تبصرہ کریں. ابھی موجودہ وزیر اعظم ہمارے عمران خان صاحب, آپ کو یاد ہو, اب کہہ رہے کہ ہم چائنا کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, امریکی دباؤ قابل قبول نہیں, ٹھیک ہے. جب وہ ٹرمپ سے مل کر آئے تھے آپ نے دیکھا تھا ایئرپورٹ پر اس کا استقبال کس طرح کیا تھا, اور وزیر اعظم کے کیا الفاظ تھے کہ آج لگتا ہے کہ میں ورلڈ کپ جیت کر آ رہا ہوں. جو کبھی سعودی عرب کا دورہ, چائنا کا دورہ کرنے والا یہی وزیر اعظم, یہ کبھی کسی ملک سے واپس آ کر یہ اس نے کہا ہے کہ میں نے ورلڈ کپ جیت کر میں آیا ہوں. اس سے یہ تاثر ظاہر ہے کہ وہ امریکہ سے تعلقات اپنے خراب نہیں کرے گا. ہمارے پاس یہ بھی اطلاعات ہے کہ بیک ڈور بہت سی چیزیں معاملات حل کرنے جا رہی ہیں. تو آپ کہتے ہیں آپ کا دیکھیں میرے خیال میں نے صرف چند مثالیں دے دی. دیکھیں خارجہ پالیسی, دیکھیں خارجہ پالیسی عمران خان کے ہاتھ میں نہیں ہے, یاد رکھیں, ٹھیک ہے. اس میں ظاہر ہے کہ ایک تھنک ٹینکس ہے, اس میں فیصلہ کرنا ہے, اس میں سویلین ہیں, اس میں فوجی ہیں, اس میں مختلف طبقے کے لوگ ہیں, ظاہر ہے کہ وہ فیصلہ کریں گے آپ کے خارجہ پالیسی کے, جو اس سے پہلے ہوتا رہے. اگر آپ یہ صرف یہ کہیں کہ وزیر اعظم کے جانے سے یا وکٹری بنانے سے یا یہ ورلڈ کپ جیتنے والی جو باتیں ہیں اس سے اگر وہ خارجہ پالیسی بدلے گی نہیں. لیکن ایک چیز آپ غور کریں جو مجھے کلک ہوتا ہے, عمران خان بطور وزیر اعظم چائنا کا دورہ کر کے واپس آتے ہیں, اتنا بڑا پروٹوکول نہیں ملتی ہے, جب امریکہ سے کرتے ہیں پھر آتی ہے. ابھی کمیونسٹ پارٹی, چائنا کے کمیونسٹ پارٹی کے 7 سالہ جو جشن منایا جا رہا ہے نا, 7 سالہ جو سالگرہ منایا جا رہا ہے, اطلاع یہ ہے کہ چائنا کے کمیونسٹ پارٹی رولنگ پارٹی ہے نا, سنگل پارٹی ہے وہاں پہ, انہوں نے فیصلہ کیا ہے ابھی صرف عمران خان سے بات نہیں کریں گے اپنے معاملات پہ, اس میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تمام عسکری سنیں نا, عسکری قیادت, موجودہ حکومت, اپوزیشن جماعتیں, بڑی جماعتیں, چھوٹی جماعتیں جتنی بھی ہیں, سب کے ساتھ ہم جو ہے اپنے تعلقات بیلنس رکھیں گے, ایک طرح رکھیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ تمام معاملات ہیں اور آگے پھر دیکھنا پڑے گا کہ ابھی در یہ تو فیصلہ بہت جلد ہونا ہے, ایک ہفتوں میں ہونا ہے, اتنا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں سال لگ جائیں گے. امریکہ کو اگر پاکستان میں بیس نہیں ملے, میں سمجھتا ہوں کہ فائنانشلی میں آپ کو بتاؤں, فائنانشلی پاکستان کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی معیشت انتہائی کمزور پوزیشن پہ ہے, آئی ایم ایف, ورلڈ بینک یا باہر کے قرضوں پہ چل رہا ہے. ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہے, گرے لسٹ میں, اچھا گرے لسٹ میں جو ابھی تک رکھا گیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب ٹیکنیکلی جو دباؤ رکھا جا رہا ہے یہ اسی طریقے سے, دیکھیں اسی تناظر میں, تمام چیزیں اسی تناظر میں. اس وقت ایف اے ٹی ایف نے سب سے زیادہ جو گرفت اپنا رکھا ہوا ہے, ایک ایران پہ, ایک پاکستان پہ, پوری دنیا میں. خطرہ یہ کہ بلیک لسٹ میں نہ لے جائے نام کو. ابھی مجھے نہیں لگتا ہے کہ بلیک لسٹ میں لے فی الحال تو نہیں لے جائیں گے, لیکن یہ معاملات ہیں
پاکستان کو اس وقت اپنے خارجہ جو پالیسی ہے اس کو اس نازک طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا ہے کہ میرے خیال میں گزشتہ 70 سالوں میں اس طرح کا نازک جو ہے صورتحال پیدا نہیں ہوا ہے جو سینسٹیو میں نے پہلے کہ ٹھیک ہے رشید. بس ابھی بات یہیں تک ہم نے کرنی تھی ناظرین. جو تجزیہ رشید نے پیش کیا, اب صرف پہلا جو ہمارا موضوع تھا کہ بلوچستان حکومت اگر خود کو مستحکم کرنا چاہتی ہے تو سنجیدگی کے ساتھ اپوزیشن کے ساتھ معاملات کو طے کرے. ادروائز اس طرح کل ہی ہم نے بات کی تھی کہ وہ تو سچ ہوا سچ ہوا, لیکن اب مزید آگے چل کر احتجاج کی صورت میں شدت آئے گی, پھر معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. دوسرا جو ہم نے عالمی تناظر میں بات کی کہ پاکستان کے اوپر جو شاید ماضی میں جتنا دباؤ 70 سال کے دور میں ہم نے دیکھا کہ امریکہ کے حوالے سے جو حالات تھے, اس بار حالات بالکل ہی مختلف ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اور عسکری قیادت کیا فیصلہ کرے گی اور کس طرح کا راستہ نکالے گی کہ پاکستان کسی بڑے بحران سے دوچار نہ ہو. ناظرین, پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پروگرام پر اپنا کامنٹ اور آرا ضرور دیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. مجھے گپ و شپ پروگرام سے شاہنواز بلوچ اور رشید بلوچ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.